بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، ایک نئی جاب کی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج کی جاب جو ہے یہ میل فیمیل دونوں کے لیے ہے، اور یہاں پہ یہ آپ کو بتا دیں کہ یہ جو جاب ہے میڈیکل سے ریلیٹڈ ہے۔ جی، محکمہ ہیلتھ میں جاب کرنے کے خواہشمند لوگوں کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹی ہے، آپ اس سے ضرور فائدہ اٹھائیے گا اور خود بھی آپ اس جاب سے فائدہ اٹھائیں، اپنے دوستوں عزیز و اقارب میں بھی اس جاب کو پوسٹ کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس جاب سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ملتی رہے معلومات سب سے پہلے۔ تو گوگل میں آپ لکھ کے سرچ کیجئے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل فیصل آباد۔ جی، ڈی ایچ کیو ہاسپٹل فیصل آباد کی جابز آئی ہوئی ہیں، تو ہم جاب کے ساتھ جو ہے وہ ڈی ایچ کیو ہاسپٹل فیصل آباد کی جاب کو ڈسکس کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو گوگل میں لکھنا ہے jobspunjab.gov.pk۔ یہ پنجاب جاب پروٹوکول جو ہے، یہ اوریجنل ویب سائٹ ہے حکومت پنجاب کی۔ اس سائٹ کے اوپر آپ آئیں اور یہاں پہ جابز پہ آپ کلک کریں۔ جیسے ہی آپ جابز پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ جو ہے آپ کو نظر آ رہی ہے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل فیصل آباد کی جاب۔ میڈیکل آفیسر، وومین میڈیکل آفیسر میل اور فیمیل دونوں کے لیے جابز ہے۔ اس کے بعد سینئر رجسٹرار یورولوجی اور سینئر رجسٹرار نیپرولوجی اور اس طرح سینئر رجسٹرار گائنی وغیرہ کی جابز ہیں۔ اس سے آگے جو ہے وہ نیکسٹ پیج پہ آپ جائیں اور یہاں پہ جو ہے کہ وہ سینئر رجسٹرار مختلف جو میڈیکل کے جو ہے وہ شعبہ جات کے حوالے سے جو ہے وہ کنسلٹنٹ اور جو وہ سینئر رجسٹرار کی جابز اویلیبل ہیں۔ آپ ان میں سے جو جس جاب کے لیے بھی کوالیفائی کرتے ہیں آپ اس کو لازمی اپلائی کیجئے۔ پیرامیسٹ کی بھی جاب ہے این پہ، اور یہ بہت اچھی اپرچونیٹی ہے، آپ اس سے ضرور فائدہ حاصل کریں۔ اور اگر آپ کو یہ پوسٹ اچھی لگی ہو تو آپ اپنے دوستوں عزیز و اقارب میں اس پوسٹ کو شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگوں تک یہ جاب کی انفارمیشن پہنچے اور اس سے فائدہ حاصل کریں۔ ہم یہاں پہ کسی ایک چارج نرس کی جو ہے وہ اس کے جاب کو اپلائی کرنے کا طریقہ کار سیکھ لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ جو ہے جیسے ہی میں نے اس پہ کلک کیا تو یہاں پہ آپ کو اس کی پوری انفارمیشن، پورا جو ہے وہ ڈسکرپشن نظر آ گئی ہے کہ بی ایس سی نرسنگ میں 4 ایئرس کی ڈگری آپ کے پاس ہونی چاہیے، آپ کو ڈپلوما جنرل نرسنگ اینڈ مڈ وائف کا ہونا چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے کہ آپ کے پاس گریجویٹ جو ہے وہ پنجاب کے کسی بھی ادارے سے ہو، اس کے بعد رجسٹریشن آپ کی جو ہے کہ وہ ہو، اور ٹرمز اینڈ کنڈیشن آپ نے یہاں پہ فالو کر لینی ہے۔ اور اس کے بعد یہاں پہ فیصل آباد لوکیشن ہوگی، انڈسٹری ہاسپٹل ہوگا۔ پروپر ٹوٹل جو پوزیشنز ہیں 57 ہیں یہاں پہ۔ یہ بہت اچھی بات ہے کہ جو نمبر آف پوسٹ ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، تو آپ ان کو لازمی اپلائی کیجئے گا۔ اڈ ہاک بیس پہ آپ کو رکھا جائے گا، چارج نرس ہوگا پوسٹ، اور بی پی ایس اسکیل 16 ہوگا، اور 20/8/2018 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ 20/8 سے پہلے پہلے آپ اس جاب کو اپلائی کیجئے گا، اور ایکسپیرینس نہیں ریکوائرڈ، فریش بندہ بھی اپلائی کر سکتا ہے، اور جینڈر جو ہے وہ فیمیل اور ایج جو ہے وہ 21 سے 28 سال کے درمیان ہو۔ تو یہاں پہ جو ہے اپلائی کرنے کا مکمل پروسیجر جو ہے کہ وہ آپ کو بتا دیا گیا، آپ نے اس کو کیسے اپلائی کرنا ہے، تو یہ چیز آپ اس کو فالو کیجئے گا۔ جابس کے حوالے سے بہت اچھی اپرچونیٹی ہے۔